حضرت شاہ عبد اللطیف بھٹائی رحمۃ اللہ علیہ، لال شہباز قلندر، عبداللہ شاہ غازی سمیت، سندھ کے دیگر مزارات عام زائرین کے لیے آج کھول دیے گئے۔ مزارات میں داخل ہونے والے مسافروں کو ماسک کا استعمال لازمی کرنا ہے، جبکہ کورونا وائرس ایس او پیز پر عمل درآمد کرنے کے لیے سخت احکامات ہیں۔ حضرت شاہ عبد اللطیف بھٹائی رحمۃ اللہ علیہ محکمہ اوقاف کی جانب سے مزارات کو غسل اور صفائی کے سب انتظامات کر لیے گئے، سینیٹائزر گیٹ بھی نصب کیے گئے۔ محکمہ اوقاف کے عملے کی جانب سے مزارات میں صفائی سمیت مزارات کھولنے کی مکمل تیاری کر لی گئی ہے۔ ایس ایس پی مٹیاری آصف احمد بگیو کے مطابق درگاہ کے داخلی اور خارجی گیٹوں پر اضافی پولیس اہلکار مقرر کیے ہیں، جو زائرین کی نگرانی کریں گے۔ داخلی اور خارجی راستوں پر واک تھرو گیٹ اور سی سی ٹی وی کیمرا زائرین کی جامع تلاشی لی جائے گی۔ مزارات کھولنے کا نوٹیفیکیشن جاری ہونے کے بعد زائرین اور عقیدت مندوں اور دکانداروں میں خوشی کا سماں۔ زائرین مزارات پر پہنچنا شروع ہو گئے۔ زائرین اور دکانداروں کی جانب سے مزارات میں پھولوں کی چادریں اور مٹھائی تقسیم کی گئی، ڈھول پر دھمال ڈالی گئی اور زائرین شاہ کا کلام سن کر بے حد خوش ہوئے۔ درگاہ میں بند نظر نیاز ایک بار پھر عام زائرین میں تقسیم۔ علی فیضان، C110 نیوز، مٹیاری۔ C110 نیوز، خبر کی اصل خبر۔